अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आया हूँ मेछेनी मथुरा से आगे और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जगह है। अभी आगे जाने का प्रोग्राम है, पहाड़ों की तरफ जाएंगे, आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करेंगे, कुछ चीज़ें देखनी हैं तो उसके लिए आए हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्त कैसे हो? तबीयत ठीक है। ये डैम बनाया गया है यहाँ पर जो बारिश के पानियों से भर जाता है और यहाँ पर फिर उससे बिजली बनाई जाती है, लेकिन अभी मेरे ख़्याल में ये ख़त्म हुआ है। तो ये बारिश के पानी है और अभी मैं मेछेनी में हूँ, पहाड़ हैं और ऊपर जा रहे हैं कुछ चीज़ें ढूँढने, उसके लिए जा रहे हैं। सब दोस्त दुआओं में याद रखें और आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करता हूँ।
کچا غرونه دا سره کوله ني دا دي خلق په خپل جو کړی په کور نه ډیره غټه خواري کوي یار هرونه ته ساري جا پیدا السلام علیکم جی آئے ہیں یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنی ہم اونچی ہائٹ پہ کھڑے ہیں نیچے ساری وہ دنیا کو چھوڑ کے پہاڑوں میں آئے ہیں پہاڑ ہیں ہمارے ارد گرد اور ابھی ہم اوپر جا رہے ہیں اور بھی ہائکنگ کریں گے انشاءاللہ بائک پہ اور اوپر چلیں گے یہاں پر ایک علاقہ ہے سترے سترے اس کا نام ہے اس علاقے کا وہاں پر چلتے ہیں کچھ ہوائیں چل رہی ہیں اور بس ساتھ میں دوست بھی ہیں اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت علاقہ ہے پہاڑ ہے خشک پہاڑ ہے سارے یہ علاقہ میچے نہیں ہے جس جگہ پر میں جا رہا ہوں اس علاقے کا نام ہے سترے ماشاءاللہ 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 اب یہ ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہیں ہم لوگ کچھ کھاتے ہیں اور جی ماشاء اللہ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر گائیں آئی تھی تو میں نے کہا چلو اس کی بھی ویڈیو بناتے ہیں خوبصورت جگہ ہے اور پہاڑوں سے گائیں نیچے آئی ہیں تو اس کی بھی ویڈیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہاں جی بس میں پہنچ گیا ہوں یہاں پر اور یہ بہت خوبصورت گاؤں ہے یہاں ہے میچنی میں بہت خوبصورت اور یہ حجرہ ہے یہاں پر سٹے کرتے ہیں ہم یہاں پر چارپائیوں کے اوپر لوگ بیٹھتے ہیں حجرہ ہے خوبصورت سا درخت کے نیچے اور یہ انار کا درخت ہے بہت خوبصورت اور یہ پرانا سا کنواں ہے بند کیا گیا ہے یہ ماشاءاللہ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں تو السلام علیکم آئے ہیں کچھ پتھر لینے نگینے خریدتے ہیں یہاں پر لوگ وہ نکالتے ہیں پہاڑوں سے مائنوں سے تو ہم دیکھنے آئے ہیں دیکھتے ہیں کیا پسند آتا ہے کیا نہیں تو آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویلاگ بھی شیئر کر دیا تاکہ آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ رہیں اور اس علاقے کو دیکھیں تو یہ علاقہ ہے خوبصورت ماشاءاللہ ابھی آئے ہیں دوسری طرف ایک دوسرے حجرے پر کچھ دیکھتے ہیں یہاں پر
इंशाल्लाह अभी देखते हैं कुछ पत्थर मत्थर देखते हैं।